व्यूअर्स, चैनल मिस्टिक टैरो। ये वीकली रीडिंग्स हैं और 15 जनवरी से नया हफ्ता स्टार्ट हो रहा है। उस दौरान एयर साइन जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, इनके लिए हम देखेंगे कि क्या सिचुएशन रहेगी। ये वीकली रीडिंग्स जो हैं ये 7 कार्ड स्प्रेड होता है, सो आप इसको डेली रीडिंग के तौर पर भी देख सकते हैं। ये तमाम रीडिंग जो हैं ये कलेक्टिव होती हैं, तो पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट कर लें। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखते हैं कि जेमिनी लोगों के लिए ये वीक कैसा है। काफ़ी स्ट्रगल है हफ्ते के आगाज़ से ही, और हो सकता है बहुत सारे लोग आपको अप्रोच कर रहे हों जिनको आपको कहीं ना कहीं लॉजिक से या किसी ना किसी तरह से मुतमिन करने की आप कोशिश कर रहे हैं, अपनी पोजीशन को क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं। मुश्किल पोजीशन है आपकी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बहरहाल आप स्ट्रगल जो है वो कर रहे हैं। फौरी तौर पे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। चीज़ें जो हैं वो जल्द ही बदलने वाली हैं। मेरे ख्याल ये 16 होगी, तो मामलात आहिस्ता आहिस्ता मूव करते हुए आपको नज़र आएंगे, और हो सकता है कि वो सारी चीज़ें जो रुकी हुई हैं पिछले कुछ अरसे से, इनके अंदर जो है वो अब मूवमेंट स्टार्ट हो जाए। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। अपने आप को, अपनी वेलबींग को प्रेफर करना, अपने एसेट्स के बारे में सोचना, अगर आपकी फैमिली है तो बच्चों के बारे में सोचना, ये सब चीज़ें जो हैं वो आपके माइंड पे रहेंगी वेडनेसडे के दिन। 10 ऑफ कप्स का कार्ड है। बेहतरीन कार्ड है थर्सडे के लिए, और आप यकीनन बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हैं। चीज़ें जो हैं जो कि पिछले काफ़ी अरसे से रुकी हुई हैं, क्योंकि जुपिटर की पोजीशन अच्छी नहीं थी, मार्स की पोजीशन अच्छी नहीं थी, तो जेमिनी लोगों के लिए पार्टनरशिप के हवाले से भी बहुत ज़्यादा मसले रहे, और मनी रिलेटेड इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा रहे। लेकिन बहरहाल अब जो है वो मामलात सही होते हुए, ठीक होते हुए नज़र आ रहे हैं। टेम्परेंस का कार्ड है यहाँ पे। टेम्परेंस का कार्ड हमें ये बता रहा है कि चीज़ें जो हैं उनको आपको एहतियात के साथ लेके चलना है अभी भी। अगर कुछ मामलात में मूवमेंट स्टार्ट हुई है, इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आप उल्टी छलांगे लगाना शुरू कर दें। चीज़ों को एहतियात के साथ चलाएं, मामलात को एहतियात के साथ चलाएं। लोगों के साथ पढ़ने लिखने के जो मामलात हैं, एग्रीमेंट्स हैं, डीलिंग्स हैं, उनको देख के करें, एहतियात के साथ करें। 3 ऑफ कप्स है। कहीं ना कहीं कुछ ऐसी पार्टी हो सकती है, कुछ ऐसी इंजॉयमेंट हो सकती है जो कि सैटरडे वाले दिन आप इंजॉय करते हुए नज़र आ रहे हैं। दोस्तों के साथ कोई गेट टुगेदर हो सकता है, आपके हम ख्याल लोग हो सकते हैं। हो सकता है यहाँ पर भी कोई ना कोई ऐसा आइडिया डिस्कस हो रहा हो जो कि लॉन्गर रन में आपके लिए बेनिफिशियल हो। और उसके बाद 9 ऑफ कप्स हैं। अगेन अनदर हैप्पी कार्ड ऑफ द डेक। अलबत्ता संडे का दिन है, आपको मोहतात रहने की ज़रूरत होगी। अगर आपको किसी तरह का कोई आदत है, जैसे ड्रिंक करने की, स्पेशली जिन लोगों को आदत है, तो अपने आप को थोड़ा यहाँ पे कंट्रोल में रखने की ज़रूरत होगी। ओवर डू मत कीजिएगा, चीज़ें जो हैं वो ख़राब हो सकती हैं फिर। चलें जी, आगे बढ़ेंगे और देखते हैं कि लिब्रा लोगों के लिए क्या मामलात हैं। 7 कार्ड स्प्रेड है। 15 जनवरी से नया हफ्ता स्टार्ट हो रहा है। इस दौरान देखते हैं कि क्या सिचुएशन रहेगी। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छा जी, वीक का स्टार्ट 9 ऑफ पेंटिकल्स के साथ हो रहा है। बहुत अरसे से कोशिशें हैं आपकी जो कि अब रंग लाती हुई नज़र आ रही हैं, और ये कोशिशें जो हैं ये पैसा कमाने के हवाले से हो सकती है, पर्सनल स्टेबिलिटी के हवाले से हो सकती है, अपनी इंडिपेंडेंस को मेंटेन करने के हवाले से हो सकती हैं। तो चीज़ें जो आपकी ज़िंदगी में मुश्किल थीं वो अब ख़त्म होती चली जाएंगी, और आपके सामने एक नया प्रोसेस ऑफ लाइफ कह लें, लिविंग अनदर लाइफ कह लें, ये स्टार्ट होने जा रहा है। और चीज़ें जितनी बेकार चीज़ें हैं, जितनी यूज़लेस चीज़ें हैं ज़िंदगी से, वो आहिस्ता आहिस्ता निकलती जाएंगी, और सक्सेस की तरफ आप जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते चले जाएंगे। 6 ऑफ सोर्ड्स है। आपने डिसाइड कर लिया हुआ है कि ये अननेसेसरी लोग हैं, ये अननेसेसरी चीज़ें हैं, ये अननेसेसरी परेशानियां हैं, उन सबको ज़िंदगी से निकाल देना है। और वो बातें, वो आइडियाज़ जो कि आपको आगे लेके जाएं, वे फॉरवर्ड जो जहाँ से आपको मिले, आप उनको पकड़ के और उनके साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। अब ये आपका माइंड सेट है बेसिकली।
ویل کا کارڈ ہے یہاں پہ. چیزیں جب آپ کا مائنڈ سیٹ اس طرح کا ہے پازیٹیو تو چیزیں ڈیفینیٹلی موو ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور یہاں پہ چیزیں موو ہو رہی ہیں. جوپیٹر جو ہے وہ یہاں پہ پازیٹیو پوزیشن کے اندر چلا جائے گا, اور آپ کے اندر بہت زیادہ کریج, بہت زیادہ انرجی جو ہے وہ آپ فیل کریں گے. پیج آف کپس کا کارڈ ہے, یو آر مسنگ سم ون, اور میوچلی ہے یہ, کوئی دوسرا بھی آپ کو اتنا ہی مس کر رہا ہے. ایک کمیونیکیشن ہے ٹیلیپیتھک جو کہ آپ دونوں کے درمیان میں ہے, اور آپ اس کو محسوس بھی کرتے ہیں, لیکن خاموش سی ایک بات چیت ہے, اور ڈائریکٹ کوئی رابطہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. سیٹرڈے کا دن بھی آپ کام میں بزی ہیں, چیزوں کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے یہ انکمپلیٹ بزنس ہو جس کو آپ کمپلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ اپنے جو ایبیلٹیز ہیں, اپنی اسکل جو ہیں کام کر کر کے ان کو ریفائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پھر کنگ آف پینٹیکلس کا کارڈ ہے. آپ کی پوزیشن جو ہے یہاں پہ بہت بہتر نظر آ رہی ہے. فائنینشلی آپ سٹیبل ہو سکتے ہیں, مینٹلی سٹیبل نظر آ رہے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں سوشل لیول کے اوپر, اور آپ کا آہستہ آہستہ ایک نام بنتا چلا جا رہا ہے, اور جس کو آپ پھر انجوائے بھی کریں گے اور کر رہے ہیں. یہ تھی ریڈنگ جو کہ لبرا لوگوں کے لیے تھی. لاسٹ میں دیکھتے ہیں ایکویریس کے لیے کیا معاملات ہیں. یہ تمام ریڈنگز جو ہیں یہ جنرل ہیں. پرسنل ریڈنگ کے لیے آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ریڈنگ کو لائک کرنا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اچھا جی, بہت زیادہ کنٹرول کرنے کی کوشش نظر آ رہی ہے. مشکلات کے اوپر کنٹرول کرنے کی کوشش, اپنی فیلنگز کو کنٹرول کرنے کی کوشش, ان نیسیسریلی جو ڈیفیکلٹیز آ جاتی ہیں, لوگ ہمارے سامنے خواہ کی رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں, تو ان پہ اریٹیٹ ہونے کی بجائے آپ اپنے آپ کو ٹیون اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ نے ریاکشن نہیں دینا. اچھا, یہ بات جو ہے اس پرٹیکولر ڈے پہ ہی ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ کسی سے آپ کا کوئی جھگڑا ہو, یا کوئی ایسی بات کہہ دی جائے جس پہ آپ کو اپنی پیشنس جو ہے وہ چیک ہوتی فیل ہو. پیج آف وانڈز ہے, کچھ نئی شروعات ہیں, کچھ نئی چیزیں ہیں, کچھ نئے آئیڈیاز ہیں جو کہ ٹیوزڈے والے دن آ رہے ہیں, اور ڈیفینیٹلی آپ یہ آئیڈیا پک کرنے کی بھی کوشش کریں گے. 3 آف سورڈز ہے, معاملات دل کے جو ہیں وہ کوئی اتنے اچھے نظر نہیں آ رہے. ڈس اپوائنٹمنٹ ہے. ہو سکتا ہے پاس کے حوالے سے کچھ معاملات ایسے ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کہیں سے کوئی رومانٹک جسچر ہو کسی کا جو کہ آپ کو دیا جا رہا ہے, جو کہ کہیں پہ کوئی اپنا انٹرسٹ شو کرنے کی کوشش کر رہے ہے, لیکن پاس میں ہونے والا ہارٹ بریک جو ہے وہ آپ کو مجبور کر رہا ہے کہ آپ اس کو اگنور کریں. چیزیں جو ہیں وہ تیزی سے آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. پیج آف وانڈ سے بات جو ہے ایس آف پینٹیکلز پہ ہے. ہو سکتا ہے کہ جس شخص نے یہاں پہ آپ سے اظہار محبت کیا ہے یا اپنا انٹرسٹ شو کیا ہے, وہ اب سیریس بزنس کے طور پہ, سیریس ریلیشن شپ کے طور پہ آپ کے سامنے جو ہے وہ آئیں. آپ اگین 3 کے نمبر کے اوپر ہیں, اینڈ یو آر لکنگ فرام اے ڈسٹینس, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پرسن جو ہے وہ کیا کر رہا ہے, کیسے کر رہا ہے, اور کیا صورتحال بن رہی ہے, آپ کو اس میں کیسے ریئیکٹ کرنا ہے. یہ ڈیسیژن لینا ابھی آپ کے لیے باقی ہے. آپ بنیادی یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی یہ تھرڈ پارٹی سچویشن بن رہی ہو, کیونکہ آپ تھرڈ پارٹی سچویشن کا حصہ نہیں بننا چاہ رہے, اور یو ریلی وانٹ ٹو ہیو سم ون کلوز ٹو یو, لیکن ایک سیکیور, اسٹیبلشڈ اور کمیٹیڈ ریلیشن شپ کے طور پہ. جب تک یہ نہیں ہوتا تب تک آپ ڈسسیٹسفائیڈ رہیں گے. اور 2 آف سورڈز ہیں, ٹھیک ہے, یہ چیز ہمیں بتا رہی ہے کہ یو آر ویری مچ ریزیلینٹ اینڈ اسٹبن, یو ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک. خاص طور پہ جب تک آپ کے اپنے اندر سے آواز نہیں آتی ہے, جب تک آپ اپنے اندر سے مطمئن نہیں ہیں پوری صورتحال کے بارے میں اس پرسن کے حوالے سے, چونکہ ڈیپ ڈاؤن آپ کے بہت سارے ایسے ایشوز ہو سکتے ہیں, بہت سارے پاس ہرٹس ہو سکتے ہیں. اس وجہ سے بجائے اس آفر کو, اس اپرچونٹی کو, اس میسیج کو ایکسیپٹ کرنے کے, آپ انہی پرانے واقعات کو, پرانی باتوں کو یاد کر کے, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اوکے مجھے ان سے بات ہی نہیں کرنی ہے, مجھے یہ ریلیشن شپ آگے بڑھانا ہی نہیں ہے, اور جب تک میں مطمئن نہیں ہو جاتا یا ہو جاتی تب تک میں کوئی ہاں یا نہیں یا کیا یا کیوں کچھ نہیں بولوں گی یا بولوں گا. اور یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے لوگ آپ سے پھر دور ہو جاتے ہیں, کیونکہ آپ ظاہر بات ہے کوئی کمیونیکیشن ہی نہیں کر رہے, تو کیسے معاملات آگے بڑھیں گے.
سو پاس فیئر کے اوپر کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. یہ ریڈنگ تھی ایئر سائن کے لیے. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے آپ ہی ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.